नाज़रीन, दिस इज़ सानी खान एंड यू वाचिंग न्यू एपिसोड ऑफ इनसाइड फाइनेंशियल मार्केट्स। नाज़रीन, गुज़िश्ता 4-5 महीनों से हम कैपिटल मार्केट में डिस्कस कर रहे हैं कि गोइंग फॉरवर्ड इकोनॉमी कैसी है, कैपिटल मार्केट पे इसके असरात कैसे होंगे। लेकिन जो सबसे अहम तरीन बातचीत है वो ये है कि लोगों की सेविंग्स, लोगों की सारी उम्र की जो कमाई है वो एक्चुअली इन्वॉल्व होती है जब कोई ट्रेडर किसी के कहने पर कोई स्टॉक बेचता है या ख़रीदता है। कैपिटल मार्केट में जो कैरियर है, कैरियर को परस्यू करना है, दिस इज़ अ वेरी इम्पॉर्टेंट टॉपिक। हमने सोचा कि कैपिटल मार्केट में इन्वेस्टर इंटरेस्ट के प्रोटेक्शन के ज़ुमरे में, कॉन्टेक्स्ट में इस बात को भी देखने की ज़रूरत है कि जो लोग एक्चुअली एडवाइजरी सर्विसेज के बिज़नेस में हैं, जो लोग ट्रेडिंग करते हैं, जो लोग एडवाइस देते हैं लोगों को, चाहे वो म्यूचुअल फंड्स में हो या ब्रोकर साइड पे हो, तो इन लोगों के बारे में भी एक्चुअली कुछ चीज़ों को देखने की ज़रूरत है कि वो लोग कितने क्वालिफाइड हैं और गोइंग फॉरवर्ड क्या कैपिटल मार्केट के रेगुलेटर्स, रिलेटेड इंस्टीट्यूशंस इस ज़िम्मे में कुछ काम कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं। तो इस कॉन्टेक्स्ट में हमने आज के प्रोग्राम को रखा और हमने मुबशिर सादिक साहब को अपने साथ इनवाइट किया बातचीत करने के लिए। ही हैपन्स टू बी द CEO ऑफ IFMP, विच इज़ द इंस्टीट्यूट ऑफ फाइनेंशियल मार्केट्स पाकिस्तान। दूसरे नंबर पर हमने बातचीत के लिए दावत दी शहबाज हुसैन बलोच। ही इज़ अ कैरियर कंसल्टेंट। और गिवन द इकॉनमी, पाकिस्तान की मईशत की जैसी सिचुएशन है, मैन्युफैक्चरिंग इकॉनमी तो हमने ख़त्म कर दी है, अब सिर्फ ट्रेडिंग इकॉनमी रह गई है। तो लोग फाइनेंशियल सेक्टर में कैपिटल मार्केट की तरफ नौकरियों को देखते हैं, कैरियर परस्यूट को देखते हैं। तो इस कॉन्टेक्स्ट में टुडे वी वांट टू डिस्कस कि अगर किसी को अपना कैरियर कैपिटल मार्केट में बनाना है तो वो क्या करे, और अगर कोई किसी की सेविंग को कहीं इन्वेस्ट करा रहा है तो उसकी कैपेबिलिटीज़ क्या हैं, ये जानने के लिए हम बातचीत करेंगे मुबशिर सादिक से। मुबशिर सादिक, वेलकम टू द शो एंड अस्सलाम वालेकुम। थैंक्स अ लॉट। सादिक साहब, ज़रा बताएं, ये जो IFMP का इंस्टीट्यूशन है, वी ऑल नो कि कैपिटल मार्केट के में एजुकेशन और कैपिटल मार्केट के डेवलपमेंट के लिए जिस तरह की सर्टिफिकेशन और बाकी चीज़ों की ज़रूरत है, उसके लिए वी हैव गॉट ओनली वन इंस्टीट्यूशन, दैट इज़ इंस्टीट्यूट ऑफ फाइनेंशियल मार्केट्स पाकिस्तान। आपने रिसेंटली अभी ज्वाइन किया है। व्हाट आर योर प्लान्स एंड गोइंग फॉरवर्ड आप बाज़ार को और एजुकेशन को कैसे देखते हैं? शुक्रिया सर। देखिए, इंस्टीट्यूट ऑफ फाइनेंशियल मार्केट्स ऑफ पाकिस्तान तमाम जो पाकिस्तान की फाइनेंशियल मार्केट्स हैं, इंक्लूडिंग कैपिटल मार्केट, इवन इंश्योरेंस की मार्केट को भी सर्व करते हैं हम, जो नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस हैं, मुदारबा कंपनीज़ हैं, उनको भी सर्व करते हैं। और सर्व करने का तरीक़ाकार क्या है, चाहते क्या हैं हम? देखिए, हमारा बिल्कुल सिंपल एजेंडा है कि इन्फॉर्म्ड इन्वेस्टर्स और रिलायबल प्रोफेशनल्स। अब ये अगर इसी हमारा जो आप समझ लीजिए ये नारा है, अगर इसी को अगर आप एक्सपैंड कर दें तो आपको बात समझ में आ जाएगी कि हम चाहते हैं कि ऐसे प्रोफेशनल्स मार्केट में तैयार हों जिन पे लोग डिपेंड कर सकें, जिनके पास वो एनालिसिस की कुव्वत हो, वो रेगुलेटरी रिक्वायरमेंट के मुताबिक चीज़ों को परफॉर्म कर सकें। सो हमारा प्रोफेशनल हम ऐसा तैयार करें जो रिलायबल हो। आपको पता है कि तमाम कैपिटल मार्केट में फंक्शंस करने के लिए जो सिक्योरिटी एंड एक्सचेंज कमीशन ऑफ पाकिस्तान है वो मुख्तलिफ लाइसेंसिंग रिक्वायरमेंट्स रखता है। वो चाहता है कि लोगों ने एक बेसिक लेवल ऑफ एजुकेशन अटेन किया हो ताकि वो अपना रोल बहुत अच्छे तरीके से परफॉर्म कर सकें। और हम वो इदारा है जो ये लाइसेंसेस इशू करते हैं, जिनकी बेस पे, और वो ऐसे इशू नहीं कर देते जी, हम पूरा एक प्रोसेस फॉलो करते हैं, एग्ज़ाम लेते हैं, प्रोफेशनल डेवलपमेंट कराते हैं, कंटिन्यूइंग प्रोफेशनल डेवलपमेंट कराते हैं, कोर्सेज पढ़ाते हैं, और उसके बाद जब एक कोई साहब उनका तजर्बा, उनका एक्सपीरियंस, उनका नॉलेज इस काबिल हो जाता है तो उसको हम एक प्रोफेशनल सर्टिफिकेशन देते हैं जिसकी बेस पर वो फाइनेंशियल मार्केट में काम करता है। तो हमारा प्लान यही है कि हमने प्रोफेशनल्स को स्ट्रेंथन करना है। किस तरह? अपने कोर्स पे काम करके, उसे इम्प्रूव करके, कंटिन्यूइंग प्रोफेशनल डेवलपमेंट पे काम करके, ऑनलाइन एजुकेशन पे बहुत सारा काम कर रहे हैं हम, उर्दू कंटेंट पे काम कर रहे हैं, लोकल लैंग्वेज को प्रमोट कर रहे हैं, उर्दू ट्रांसलेशन करा रहे हैं अपने कंटेंट की, इन्वेस्टर के साथ इंटरेक्शन कर रहे हैं। और इन्वेस्टर से मुराद मेरी कोई बहुत बड़े इन्वेस्टर्स की बात नहीं है, ओवरऑल जनरल पब्लिक तक हम चाहते हैं हमारा पैगाम पहुंचे कि पाकिस्तान की कैपिटल मार्केट में कितनी अपॉर्चुनिटीज़ मौजूद हैं। दैट्स ग्रेट।
یہ بھی بتائیے مبشر صاحب کہ پاکستان کی جو کیپٹل مارکیٹ ہے اس میں ہم جانتے ہیں کہ کوئی 300-350 سے زائد بروکرز جو ہیں وہ اس وقت ایکٹیو ہیں. تو ایک تو بروکر کی ورک فورس ہے, دوسری میوچل فنڈ انڈسٹری کی ورک فورس ہے. تو اس ورک فورس کی جو ڈیولپمنٹ ہے اس سے متعلق ڈو یو ہیو اے پلان؟ او یس ڈیفینیٹلی سر. دیکھیے جو میوچل فنڈ ہے جیسے ایسٹ مینجمنٹ کمپنیز ہیں, دو طرح کی سرٹیفکیشنز ان کی ہیں, میوچل فنڈ بیسک اینڈ میوچل فنڈ ڈسٹریبیوشن کی. سو زیادہ تر لوگ یعنی جو اے ایم سیز کے امپلائیز ہوتے ہیں وہ میوچل فنڈ بیسک ہی کرتے ہیں, اس کی سرٹیفکیشن کرتے ہیں. اس کے لیے باقاعدہ جب کوئی امپلائی ہوتا ہے اسے کمپنی ٹریننگ دیتی ہے, وہ آ کے اس کی ایگزامینیشن ہوتی ہے, ایگزامن ہو کے وہ سرٹیفائی ہوتا ہے. ابھی ریسنٹلی ہمارے بورڈ نے پلان اپروو کیا جو ہمارے ایگزسٹنگ ممبرز ہیں ان کے لیے بھی ریکوائرمنٹ ہے کہ وہ بھی کانٹیننگ پروفیشنل ڈیولپمنٹ کریں. یعنی جو چینجز آ رہے ہیں مارکیٹ میں, جو دنیا میں چینجز آ رہے ہیں اس کے مطابق اپنے نالج کو اپ گریڈ کریں, بہتری لائیں. اور جہاں آئی ایف ایم پی کا رول آتا ہے, ہم مسلسل ان کو ٹرین کر رہے ہیں, ان کے لیے کانٹیننٹ پروفیشنل ڈیولپمنٹ کے سیمینارز کرا رہے ہیں. آن لائن ایجوکیشن کی ہم نے ایکٹیویٹی شروع کر دی ہے. یعنی اگر آپ فزیکلی نہیں آ سکتے تو نو پرابلم, ایسے بھی کووڈ ایس او پیز کی وجہ سے آپ کو پتہ ہے یہ ایشوز ہیں کہ آپ فزیکل نہیں کر سکتے بہت سارے کام. تو ہم نے آن لائن ایجوکیشن کا کام شروع کیا ہے, انہیں آن لائن اویلیبل کرتے ہیں کانٹینٹ, آن لائن ویبینارز کرتے ہیں. یہ بات نہ صرف اے ایم سیز کے امپلائیز کے لیے ٹرو ہے بلکہ کیپٹل مارکیٹ کے امپلائیز کے لیے بھی. وہاں بھی ہم سرٹیفکیشنز کر رہے ہیں مختلف طرح کی. اور ابھی ایک سرٹیفکیشن پہ ریسنٹلی ہم کیا کرتے ہیں کہ ایک دفعہ سرٹیفکیشن ڈیولپ کرتے ہیں, ریویو کرتے رہتے ہیں. ریویو میں انڈسٹری کے اسپیشلسٹ لوگوں کو بلاتے ہیں. سو ابھی اسٹاک بروکر سرٹیفکیشن کی ہم ریسنٹلی اپڈیٹ کرنا چاہ رہے ہیں اور اس میں انڈسٹری کے لوگ ہمارے ساتھ بیٹھے ہیں. باقاعدہ بروکر ایسوسیشن سے ہم نے ریکویسٹ کی ہے کہ آپ ہمارے ساتھ بیٹھیں, انہوں نے نامینیشنز دیے. تو اپ ٹو ڈیٹ رہنے کے لیے مسلسل ہم اپنے کورس پہ کام کر رہے ہیں اور پروفیشنل ڈیولپمنٹ کی ہم ٹریننگز کرا رہے ہیں ساتھ کے ساتھ. آپ بتائیں گے کہ جو بروکرز ہیں اور جو میوچل فنڈ انڈسٹری ہے اس کے سیگمنٹ وائز کتنے لوگ ہیں جو ابھی آپ کے پاس سرٹیفائیڈ ہیں اور کتنے لوگ ہیں جو ممبر ہیں؟ سر تقریباً ہمارے ممبرس کی تعداد 4500 پلس ہے. سو 4500 سے 4800 کے اراؤنڈ ہمارے ممبرس ہیں. جو اگر آپ میوچل فنڈس میں جاتے ہیں تو میوچل فنڈس کے آپ سمجھے میجورٹی میوچل فنڈ کے آ جاتے ہیں. یعنی جب آپ سرٹیفکیشن دیکھتے ہیں تو اراؤنڈ میوچل فنڈ کے امپلائیز 80 to 90% سرٹیفائڈ ہیں. جو بیچ میں سرٹیفکیشن نہیں ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ لوگ آتے ہیں, امپلائی ہوتے ہیں, ٹریننگ لیتے ہیں, کچھ ان کے پاس گریس پیریڈ ہوتا ہے, اس گریس پیریڈ میں انہوں نے سرٹیفکیشن کرنی ہوتی ہے. سو اس وجہ سے 100% کسی بھی ٹائم پہ پاسبل نہیں ہوگی. لوگ آئیں گے, کچھ ٹائم لیں گے اور اس کے بعد سرٹیفائی ہوں گے. بروکرز میں بھی جو بروکرز کے کیس میں بھی 2-3 طرح کی سرٹیفکیشنز ہیں. سو اگر آپ ان سرٹیفکیشنز پہ جائیں تو پاکستان مارکیٹ ریگولیشن کی جس طرح ہے یا ایف سی ایم کی ہے سرٹیفکیشن, اس میں تو آلموسٹ 100% یعنی ریکوائرڈ پرسنٹیج ہماری اچیو ہوئی ہے. ایک اسٹاک بروکر سرٹیفکیشن ہے, اس کی پرسنٹیج تھوڑی سی کم ہے پر ہم اس پہ کام کر رہے ہیں اور بروکرز بھی بہت زیادہ ہمارے ساتھ تعاون کر رہے ہیں. آئی ایم شیور کہ بہت جلد ہم وہ بھی ریکوائرڈ پرسنٹیج جو ہمیں چاہیے اسے ہم اچیو کریں. تو صادق آپ بتا رہے تھے مجھے کہ بروکر سائٹ پہ جو ٹوٹل اسٹرینتھ ہے 350 بروکرز کی, اس میں جو سرٹیفائڈ لوگ ہیں وہ کتنے ہیں؟ سر اس میں جو 350 بروکرز ہیں ان کے 3 طرح کی جو سرٹیفکیشن ہے ان سے ریکوائرڈ ہیں. ایک ہے پاکستان مارکیٹ ریگولیشن, PMR, جی PMR, فنڈامنٹلز آف کیپٹل مارکیٹ FCM, اور اسٹاک بروکر سرٹیفکیشن. PMR اور FCM تو آلموسٹ 100% ریکوائرڈ جو ہے اس کی پرسنٹیج پوری ہے جو ریکوائرڈ ہے جن لوگوں نے کرنی ہے, کیونکہ مختلف رولز کے حساب سے سرٹیفکیشن ڈیزائن ہے. سو ہر بندے نے FCM نہیں کرنی, ہر بندے نے PMR نہیں کرنی, اور ہر بندے نے اسٹاک بروکر سرٹیفکیشن نہیں کرنی. جو اسٹاک بروکر سرٹیفکیشن ہے اس کو چھوڑ کے باقی دونوں 100% ہم نے اچیو کی ہوئی ہیں. جو اسٹاک بروکر سرٹیفکیشن ہے that is around 40% to somewhere between 40 to 50% of the total population which is required to get the certification done. So we are hoping, اور وہ اس پہ بات چل رہی ہے ہماری, کہ ہم بہت جلد یہ بھی 100% پہ لے جائیں گے. ریکوائرمنٹ کے مطابق تمام لوگ سرٹیفائی ہو جائیں گے. سو اس پہ اگر آپ دیکھیں ان کی ٹریننگ پہ, ایسے بھی ہم آج کل اسٹاک بروکر ایسوسیشن کے ساتھ مل کے بہت سارا کام کر رہے ہیں. پچھلے 2 ماہ میں ہم نے 2 ٹریننگز یعنی منتھلی ایک ٹریننگ کی ہم نے ایوریج رکھی ہوئی ہے جو ہم نے اسٹاک بروکرز کی کرائی ہے. اور لاسٹ ٹائم جو ہم نے
ٹریننگ کرائی ہے اس میں 70+ لوگ تھے ہماری ٹریننگ میں. سو لرننگ کی طرف اسٹاک بروکرز کا بھی بہت زیادہ اس وقت انکلینیشن ہے. سارے سمجھتے ہیں سر کہ اگر گرو کرنا ہے تو آپ نے ایجوکیشن حاصل کرنی ہے, اور وہ کسی بھی ایج میں حاصل کی جا سکتی ہے. پروفیشنلی تو آپ کو پتہ ہے چیزیں دنیا بہت تیزی سے چینج ہو رہی ہے. اچھا تو مجھے یہ بتائیں صادق صاحب, سر FCM PMR جو ہے یعنی فنڈامنٹلس آف کیپٹل مارکیٹ اینڈ مارکیٹ ریگولیشن, جی یہ والی چیزیں اسٹاک بروکر کو اینی وے آنی چاہیے, اور اس کی جو بیسکس ہے یعنی فنڈامنٹلس از سم تھنگ. میں تو کہوں گا کہ انویسٹر کو بھی میں کہوں گا کہ تمہیں پیسے کیپٹل مارکیٹ میں نہیں لگانے دوں گا, میوچل فنڈ کے پاس جاؤ اگر تمہیں نے فنڈامنٹلس آف کیپٹل مارکیٹ نہیں پڑھے. وائی آئی مین آئی ڈونٹ وانٹ ٹو یوز دا 4-letter word, but why do you need to have 3 certifications in order for a person to sit on the desk and advise and take orders? اس کو تو ان تینوں چیزوں کی ABC ہیں. All these 3 should be must. ویری رائٹ. ہم اس پہ بالکل کام کر رہے ہیں جی. کچھ ڈائریکشنز ہیں ہمیں ہمارے بورڈ کی طرف سے بھی, ہمارے سینئرز کی طرف سے بھی. ہم اس پہ کام کر رہے ہیں, بروکر ایسوسیشن کے ساتھ مل کے کام کر رہے ہیں کہ سب کو مرج کر کے. ویسے اگر آپ دیکھیے جو اسٹاک بروکر سرٹیفکیشنز ہیں, یہ تمام سرٹیفکیشنز میں وہ بالکل آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ اس میں کیپٹل مارکیٹ کے فنڈامنٹلز نہیں ہیں. یہ جو سرٹیفکیشنز ہیں وہ کچھ یونٹس پہ بنی ہوئی ہیں, یعنی ایتھکس کا یونٹ سب میں سیم ہے, اسی طرح جو کچھ فنڈامنٹلز کی باتیں وہ سب میں سیم ہیں, بٹ رولز کے حساب سے ڈیوائس کیا ہوا ہے تھوڑا سا ڈفرینٹ. اب ہم چاہ رہے ہیں کہ ان تینوں کو مرج کر کے ایک سرٹیفکیشن کی طرف آئیں, بٹ آبویسلی اٹس اے لینتھی پروسیس. آپ نے کورس کو بھی اپڈیٹ کرنا ہے, آپ نے ماڈرن ٹائمز کے ریکوائرمنٹس کو بھی دیکھنا ہے, آپ نے رولز بھی دیکھنے ہیں, رولز ایویلویٹ بھی کرنے ہیں. ہماری لیٹسٹ جو ڈائریکشن ہے بورڈ کی طرف سے وہ یہ ہے کہ ہم اپنے رولز کو, جتنے کیپٹل مارکیٹ میں مختلف رولز ہیں ان کو آئیڈینٹیفائی کریں اور ان کے اسکل سیٹس آئیڈینٹیفائی کریں, اور اس کی بیس پہ ہم اپنے کریکولم کو اپڈیٹ کریں. سو یو آر رائٹ, وی آر ورکنگ آن دیٹ, آلریڈی ورکنگ آن. اوکے گریٹ. اچھا, ایک ٹریڈر ہے جو صرف آرڈر انٹر کرتا ہے, اور ایک ٹریڈر ہے جو انفارمیشن لے کر کہتا ہے کہ آپ کی یہ والی ٹریڈ میں خود ایکسیکیوٹ کر سکتا ہوں بیکاز آپ نے ڈسکریشنری ٹریڈنگ سائن کی ہوئی ہے میرے ساتھ. سو ان دونوں ٹریڈرز کے لیے الگ الگ ہونی چاہیے سرٹیفکیشن یا نہیں ہونی چاہیے؟ سر نالج دونوں کے پاس ہونا چاہیے. آپ نے گرو کر کے ایک لیول سے دوسرے لیول تک جانا ہے. پرائمریلی دونوں کو بیسک ایتھکس کا پتہ ہونا چاہیے. اگر ایتھکس کا, ایتھیکل بیہیویئر کا پتہ نہیں ہوگا تو آپ کو مجھ سے بہتر پتہ ہے کہ لوگ سجیشنز دینا شروع ہو جائیں گے. دیکھیں آج تو بازار میں ہو ہی یہ رہا ہے, میں نے بولا, اس نے بولا, اور وہ جو کیوں بولا, یہ کیوں لے لیں, تو فیوز یعنی بلیک آؤٹ ہو جاتا ہے, جیسے ابھی تھوڑے دنوں پہلے ہوا تھا. جی. سو بازار میں آپ نہیں سمجھتے کہ اخلاق سے زیادہ فنڈامنٹلس کا پتہ ہو, بیسک ریگولیشنس کا پتہ ہو. وہ اگر کہہ رہا ہے کہ یو گاٹ ٹو بائی دس اسٹاک, میرے حساب سے آپ کو یہ چیز لینی چاہیے اور یہ بیچ دینی چاہیے, تو اس کو فنڈامنٹلس آف کیپٹل مارکیٹ اور بیسکس تو پتہ ہو یا نہیں؟ نہیں سر, دونوں چیزیں پتہ ہوں, بیسکس بھی پتہ ہو اور ایتھکس بھی پتہ ہو. اگر مجھے معلوم بھی ہے کہ کیپٹل مارکیٹ کس طرح چل رہی ہے, بٹ اگر میرا رول نہیں ہے, آئی شوڈ ناٹ بی ٹاکنگ اباؤٹ اٹ. ایتھیکل بیہیویئر ہی یہ ہے. مجھے نالج بھی ہے تو میں اس رول کے لیے اسائن نہیں ہوں, میں نے اس وقت وہ بات نہیں کرنی, مجھے سکھانا پڑے گا, میں نے سیکھنی ہے یہ بات. مبشر, آپ کا پروگرام کے لیے وقت نکالنے کا بہت بہت شکریہ. ناظرین, وقت ہوا ایک چھوٹے سے وقفے کا, ملتے ہیں کہ وقفے کے بعد. ویلکم بیک ناظرین, پروگرام کے پہلے سیگمنٹ میں ہم نے بات چیت کی مبشر صادق سے, جو کہ IFMP کے CEO ہیں. پروگرام کے اس سیگمنٹ میں ہم بات چیت کریں گے شہباز حسین بلوچ سے, جو کہ کیریئر کنسلٹنٹ ہیں. اکانومی میں چونکہ مینوفیکچرنگ کی ایکٹیویٹی اب اتنی زیادہ نہیں رہ رہی, امپلائمنٹ کی جو زیادہ تر اپرچونیٹیز ہیں وہ اب نان مینوفیکچرنگ ماڈل آف اکانومی سے آ رہی ہیں, تو لوگوں کے لیے اچھا ہوگا کہ وہ فائنینشیل سیکٹر کے بارے میں امپلائمنٹ کو کیسے پرسیو کیا جائے, اس کو سمجھیں, اس کو جانیں. ہم نے پہلے سیگمنٹ میں دیکھا کہ IFMP کے جو CEO تھے انہوں نے بتایا کہ کوئی 300 سے 400 کے قریب تو بروکریج ہاؤسز ہیں کہ جن کو سرٹیفائڈ فائنانس سائٹ کے پروفیشنلز کی ضرورت ہے. سو شہباز سے ہم جانیں گے کہ لوگ اپنا کیریئر کیسے پرسیو کر سکتے ہیں فائنینشیل سائٹ کے اوپر. شہباز, ویلکم ٹو دا شو اینڈ السلام علیکم.
मैं चाहूँगा कि आप पहले जनरली एक इकॉनमी का व्यू दे दें, और फिर मैं चाहूँगा कि आप जो स्टूडेंट्स हैं जो कैरियर स्टार्ट करना चाहते हैं और फाइनेंस की फील्ड में कैरियर परस्यूट रखते हैं अपने जहन में, वो कैसे अपने कैरियर को के गोल्स को अचीव करने के लिए वो क्या कुछ करें, मैं चाहूँगा कि आप इस पर रोशनी डालें। पाकिस्तान की जो इकॉनमी है वो एक राइट डायरेक्शन में है, कीपिंग यू दीज इंडिकेटर्स। और अगर किसी भी इकॉनमी के कुछ आपने क्रिटिकल सक्सेस फैक्टर्स को देखना हो तो वो क्रिटिकली सक्सेस फैक्टर्स बड़ा डिपेंड करते हैं उसकी सक्सेस के लिए। तो मेरे ख्याल से पाकिस्तान इज़ इन द राइट डायरेक्शन एंड वी नीड टू एक्सप्लोर डिफरेंट अनएक्सप्लोर्ड इकोनॉमीज़, राइट। जैसे आजकल ब्लू इकोनॉमी की भी काफ़ी बात हो रही है, जो हमारा पूरा समंदर है, जो एरिया है ईज़ी है, उसको हम देखें तो दैट इज़ अनएक्सप्लोर्ड। इस तरह कई जो अनएक्सप्लोर्ड इकोनॉमीज़ पाकिस्तान के अंदर जो इंडस्ट्रीज़ हैं, जैसे टूरिज़म इंडस्ट्री वगैरह है, तो दीज काइंड ऑफ थिंग्स नीड टू बी एक्सप्लोर्ड सो दैट वी कैन गो ऑन द राइट पाथ इन द राइट डायरेक्शन। वो हमें दैट इज़ मस्ट फॉर आवर गुड इकोनॉमी इन द फ्यूचर। बलूच साहब, ये बताइएगा कि महंगाई बहुत बड़ा चैलेंज है आज की मईशत का, आज की जो सूरत हाल है, तो व्हाट वुड बी योर सजेशन? आई मीन लोग कैरियर को देखें एज एन एम्प्लॉयमेंट, बिजनेसेस की तरफ जाएं, एज अ कैरियर कंसल्टेंट आप क्या एडवाइस करेंगे लोगों को? देखें, इसमें जो आपने बड़ी अच्छी बात की कैरियर प्लानिंग के लिहाज से, और उसमें फाइनेंशियल सेक्टर की बात की। देखें, मैं आपको एक एग्जांपल देखता हूँ फिनटेक की। फिनटेक जब आई तो उस वक्त पाकिस्तान के अंदर 70 to 80% ऑफ द पीपल वर नॉट यूजिंग इवन बैंकिंग सेक्टर, दे वर यूजिंग खुद ही मतलब दे वर नॉट यूजिंग दैट। तो फाइनेंशियल फिनटेक जब आया, यानी कि जब जिस तरह ये डिफरेंट इजी पैसा और स्मॉल फाइनेंशियल टेक्नोलॉजीज़ आई, तो उन्होंने काफ़ी बूस्ट दिया और ये सेक्टर को भी फाइनेंशियल सेक्टर के अंदर इन जो परसेंटेज ऑफ द पीपल थी उनको लेके आया। और जो कन्वेंशनल जब था कि पहले लोग इंजीनियर, डॉक्टर वगैरह बनना चाहते थे, और उसके बाद फिर एक बूम आया बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन में। तो आई थिंक इट इज़ ऑल्सो लिंक्ड विद दी IT इंडस्ट्री एंड ई-कॉमर्स ऑल्सो। मेरा ये ख्याल है कि जो फाइनेंशियल सेक्टर के वन ऑफ द पिलर्स इज़ बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन एंड द अदर इज़ दी IT इंडस्ट्री एंड ई-कॉमर्स वगैरह, जिस दैट इज़ द नीड ऑफ द आवर। अब देखें, जब प्रेजेंट पेंडेमिक में जो ब्लेसिंग इन डिस्गाइज आया वो हमारी लोकल इंडस्ट्री का बूम था। यानी कि पहले मास्क हम बाहर से हमारे पास हम बना नहीं सकते थे, हमने वो बनाना शुरू किए, मैन्युफैक्चरर्स ने वो बनाना शुरू किए, फिर हम वेंटिलेटर्स तक हमने बनाना शुरू किए। अब होगा क्या कि आपका द पॉइंट इज़ दिस कि आपका जो लोकल प्रोडक्ट है जब तक वो मार्केट में नहीं आएगा, उसको प्रोडक्शन ज़्यादा मैसिव स्केल पे नहीं मिलेगी, तो उसको आप इंटरनेशनल प्रोडक्ट के मुकाबले में तब तक नहीं ला सकते। अच्छा, होगा क्या, जब लोकल प्रोडक्ट आएगा मार्केट में तो वो एक कंपैरिजन और एक कंपटीशन क्रिएट करेगा इंटरनेशनल प्रोडक्ट के साथ, तो अल्टीमेटली आपकी जितनी प्राइसेस हैं वो डाउन होंगी ओवरऑल इन दी सोसाइटी और इन दी कम्युनिटी और इन दी कंट्री। तो मेरे ख्याल से जो लोकल इंडस्ट्री है उसको बूस्ट देने की ज़रूरत है और उसको प्रमोट करने की ज़रूरत है। उसके लिए पॉलिसीज़ बनाने की ज़रूरत है, ताकि हमने इस पैंडेमिक से सीखा है कि इस दौरान, इस पैंडेमिक के दौरान हमारी जो लोकल जो मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री थी उसने शो किया कि दे हैव गॉट द पोटेंशियल एंड टैलेंट आल्सो। सो आई थिंक प्राइस कंट्रोल के लिए अगर आप प्राइस कंट्रोल यूनिट्स बनाएंगे, दैट इज़ आल्सो वन ऑफ द सजेशन। बट मेरे ख्याल से ओवरऑल अगर इस चीज़ को देखा जाए तो ये जो प्राइस है वो इस तरीके से कंट्रोल हो सकती है कि इफ़ वी प्रमोट लोकल SMEs, स्मॉल मीडियम एंटरप्राइजेस and local businesses. Yeah. सर, ये बताइएगा कि there was a time that everybody wanted to become a doctor, then we saw everybody wanted to become engineer, फिर हमने देखा एक खब था कि हर कोई MBA करना चाहता था, फिर टेक्नोलॉजी में लोग चाहते थे कि वो कोई प्रोग्रामर बन जाएं। सो अब जो वक्त है आज के दौर के हिसाब से व्हाट वुड बी योर एडवाइस गिवन कि हमारी जो मईशत है वो ट्रेडिंग इकॉनमी है, गिवन द सिचुएशन कि बस इकॉनमी में डॉलराइजेशन
और फाइनेंस के चैलेंज के अलावा कोई बात ही नहीं होती। देखिए, दिस इज़ अ वेरी गुड क्वेश्चन फॉर द यूथ, बिकॉज कैरियर प्लानिंग के पर्सपेक्टिव में अगर देखा जाए तो जो MBA है आजकल, पहले ट्रेंड था इंजीनियर डॉक्टर, यू आर राइट, ऑलरेडी हमने डिस्कस भी किया है, लेकिन जो आजकल ट्रेंड है, आजकल ई-कॉमर्स का, IT इंडस्ट्री का ज़्यादा बूम है, अगर आपने देखा होगा। और मैं प्रमोट करूँगा यूथ को और उनको कहूँगा, थोड़ा सा मोटिवेट करूँगा कि दे शुड स्टेप अप एंड दे शुड बिकम एन एंटरप्रेन्योर। और वो उनको चाहिए कि वो अपने एज एन एंटरप्रेन्योर अपने बिजनेसेस को प्रमोट करें, और छोटे छोटे बिजनेसेस में दे शुड बिलीव के whatever they are doing in the right direction, और वो they are doing the right decision, they have taken the right decision। और at the same point, जिस तरह आपके जो गवर्नमेंट पॉलिसीज़ हैं, they should be creating some environment to promote the local incubators, जिस तरह यूनिवर्सिटीज़ में हैं, वो आए, उनको जो अच्छे, जिस तरह अभी आपने देखा होगा कि कामयाब जवान प्रोग्राम चल रहा है, जिसमें आपके आइडियाज़ को प्रमोट कर रहे हैं, जो बेस्ट आइडियाज़ उनको पिक किया जाता है और इन्वेस्टर्स के हवाले किया जाता है। तो आई थिंक ये दिस इज़ द नीड ऑफ द आवर। अभी तो वी हैव टू डू ऑन वॉर फुटिंग ऑल दीज काइंड ऑफ थिंग्स, और हमारे लिए तो यूथ इज़ आवर एसेट, और वो ही स्टेप अप करके, वो स्टेप करने के बाद हमारी ओवरऑल इकोनॉमी को वो बूस्ट लगा सकते हैं, और दे हैव गॉट द टैलेंट एंड दे हैव गॉट द गट्स। मेरे ख्याल से ये इस तरीके से हो। शहबाज, आखिर में मैं चाहूँगा कि अगर आप यूथ को कोई मैसेज देना चाहें तो हमारा प्लेटफॉर्म हाजिर है। थैंक यू वेरी मच सानी साहब फॉर द अपॉर्चुनिटी। मैं नौजवानों को सिर्फ एक बात कहना चाहता हूँ कि लाइफ में कभी भी कोई चीज़ आसानी से नहीं मिलती, और उसके लिए आपको स्ट्रगल, उसके लिए आपको विल पावर, डिटर्मिनेशन, करेज, और आपको एक बिलीफ की ज़रूरत होती है, सेल्फ बिलीफ की, क्योंकि कोई भी सफ़र आसान नहीं होता, उसमें काफ़ी हिकअप्स आते हैं, स्पीड बम्स आते हैं। तो यू नीड टू बी वेरी फोकस। अगर ज़िंदगी में कभी किसी रोड पे आप जा रहे हो, कोई सफ़र कर रहे हो, तो उस पर स्पीड ब्रेकर आएगा, तो वो आपका सफ़र ख़त्म नहीं करेगा, वो आपका स्लो डाउन कर देगा, लेकिन एटलीस्ट वो एंड तक आप अपनी मंजिल पे ज़रूर पहुंच जाते हैं। तो इन माय ओपिनियन आपने हिम्मत और हौसले के साथ, ये प्रेजेंट जो सिचुएशन है इससे भी हम गुजर गए हैं और आगे भी हम गुजरेंगे, लेकिन अगर आपने इस टाइम पे थोड़ी सी विल पावर एंड डिटर्मिनेशन शो की, तो आई एम वेरी होपफुल इन द फ्यूचर दैट द फ्यूचर ऑफ पाकिस्तान इज़ रियली ब्राइट। थैंक यू वेरी मच। शहबाज, प्रोग्राम के लिए वक्त निकालने का बहुत बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, इट्स टाइम फॉर अ शॉर्ट ब्रेक, मिलते हैं एक वक्फे के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन, पिछले प्रोग्राम में हमने बातचीत की थी तारिक इकबाल खान साहब से, जिन्होंने फ्रोज़न शेयर्स के मसले के ऊपर बातचीत की थी। हमारी नॉलेज में है कि गवर्नमेंट इस सिलसिले में थोड़ी सी एक्टिव हुई है, इनफैक्ट कहना चाहिए कि कुछ लोग जाग गए हैं, और लगता है कि ये जो पेचीदा मसाइल हैं जो कि फ्रोज़न शेयर से जुड़े हुए हैं, ये किसी हद तक हल होने की उम्मीद है। वैसे तो देखें कि ये सारी इंडस्ट्री की आवाज़ें लोग बात नहीं करते थे, लेकिन हर किसी के दिल में ये होता था, पब्लिक प्लेसेस पे बातचीत नहीं होती थी, लेकिन कॉर्नर डिस्कशन और पार्टीज़ में लोग ज़रूर कहते थे कि कहने को तो NIT एक बहुत बड़ा फ़ंड है, लेकिन फ्रोज़न शेयर्स का इतना बड़ा चंक है, उस पे मैनेजमेंट फ़ी चार्ज की जाती है। फ्रोज़न शेयर्स की वजह से जो यूनिट की जो प्राइस है, उसमें जो मसाइल हैं, हमने सुना कि वो कितने संजीदा हैं, और इसका नुकसान सिर्फ आवाम को होता है। तारिक साहब से जो हमने बातचीत की, उसमें से कुछ हिस्सा टेलीकास्ट नहीं हो सका था। हमारी टीम ने उसकी फर्दर रिकॉर्डिंग की है, हम चाहेंगे कि एक नज़र आप वो देखें। फ्रोज़न शेयर्स की वजह से 1996 में ही चूँकि मार्केट बड़ी थी एक मौके पे, तो बेशुमार लोगों ने, जिन्हें इन म्यूचुअल फंड्स की टोटल थ्योरी पता थी, उन लोगों ने अपने यूनिट्स रिडीम करने शुरू कर दिए। कैसे? वो चूँकि तकरीबन NIT की होल्डिंग तकरीबन 51% ऐसी थी जो कि फ्रोज़न शेयर्स पे बेस्ड थी। आपको याद होगा कि 1996 में 3 महीने की रिडेम्पशन नहीं मिलती थी लोगों को।
जी वहाँ پھر یہ دوبارہ مسئلہ پیش آیا کہ صاحب یہ جو ہے فروزن شیئرز اس کی وجہ سے آپ ریڈیم نہیں کر سکتے. اگر ریڈیمشنز آتی ہیں تو انہیں فنڈ کہاں سے کریں, تو لوگوں کی ریڈیمشنز رکی رہتی تھیں. پھر 2001 میں دوبارہ یہی فیصلہ ہوا کہ ادر دین دو 6 شیئرز جو میں نے بات کی وچ از PSO, سوئی ناردرن, سوئی سدرن, KEFC, نیشنل ریفائنری ایٹسٹرا, ان 6 کے علاوہ بقایا تمام کو انہوں نے کہا کہ جی آپ انہیں ڈی فریز کریں, یہ آپ کا رائٹ نہیں ہے. سو دیٹ واز ایکسیپٹیڈ. لیکن پھر منسٹری آف فائنانس نے وہ سارے ڈی فریز تو کر دیے سوائے ان 6 کے, اور باقیوں پہ بھی کہا کہ اگر آپ کے پاس کوئی شیئر ہیں تو آپ سیل کر لیں ان کنسلٹیشن ود PC. دوز ریمینڈ انفروزن, لیکن بیچنے کے لیے کنسلٹیشن تھی. اب اس زمانے میں یہ تھا کہ KESC میں NIT کے پاس کافی فالتو شیئرز تھے, اس میں بار بار پوچھا جاتا تھا اور کئی مہینے جواب نہیں آتا تھا. سو دیٹس ہاؤ دی گورنمنٹ ورکس. اب فروزن شیئرز کے اگینسٹ دوسرا ایک مسئلہ تھا, وہ یہ تھا کہ گورنمنٹ نے ایک لیٹر آف کمفرٹ دے دیا وچ واز ان 1999, اور اس میں نیشنل بینک, فیصل بینک, بینک آف پنجاب ان کی میجر شیئر ہولڈنگ تھی. بینک البرگ کا, پاکستان سیڈ کارپوریشن, اس طرح 7-8 یہ چھوٹے شیئر ہولڈرز تھے. سو ہم نے ود دی اپروول آف دی پرائیویٹائزیشن کمیشن اینڈ منسٹری آف فائنانس ان لوگوں سے ایک سیٹلمنٹ ایگریمنٹ کیا اور انہیں اس زمانے کی مارکیٹ ویلیو پہ ریڈیم کر دیا. اب فروزن شیئرز کا ایک ایشو یہ آتا ہے, اگر ہم اسے کلاسیکل ماڈل آف میوچل فنڈز پہ اوپن اینڈڈ پہ لیں تو ہے یہ کہ فروزن شیئرز کی قیمت بڑھ گئی. اب آپ کو یاد ہے کہ PSO کی پرائیویٹائزیشن کی بات ہوتی رہتی, اس کا شیئر اوپر چلا جاتا تھا, اوپر جاتا تھا. لوگ چونکہ ہمارے پاس میجر شیئر ہولڈنگ تھی, اراؤنڈ ہمارے پاس تقریباً PSO کے کوئی 16% شیئرز تھے. ہمارے پاس نیشنل ریفائنری کے کوئی 32% شیئرز تھے. جب یہ قیمت بڑھتی تھی لوگ ریڈیمشن لیتے تھے. اب نقصان اس میں یہ ہوتا ہے انویسٹر کو کہ اگر اس قسم کی کوئی مطلب جو مارکیٹ بیسڈ یہ نہیں ہے کہ آپ کا فنڈ تو مارکیٹ بیس چل رہا ہے, وہ تو آپ کی روزانہ NAV نکل رہی ہے, جبکہ جو ہے آپ انہیں بیچ کے اتنے کیش ریلائز نہیں کر سکتے اور کیپٹل گینز بھی آپ کو اویلیبل نہیں ہے, جبکہ ساری مارکیٹ کو اویلیبل ہے. یہ میجر ایک ٹیکنیکل اور لیگل فلا تھا. وی ہیو بین فائٹنگ, لیکن آپ کو پتا ہے گورنمنٹ ہوتی ہے, وہ کہتے نہیں آپ کو ہم تو جو مرضی حکم دے سکتے ہیں. ہم نے بہت یہ کوشش کی کہ ایک MD لگانے سے یہ آپ کا اختیار نہیں بڑھ جاتا, اور جب ہم اسے پرائیویٹائزیشن میں حصہ لیتے تھے تو اس کی ترکیب یہ ہوتی تھی کہ ان کے جو پلان ہوتی تھی اس پہ سارے اپنے کاغذ بنا کے, ورکنگ پیپرز بنا کے, we would go back to the board and prove before the board کہ this is in the interest of investors کہ we join the privatization process. کیوں کہ وہاں پریمیم ملتا تھا. ایک جب بھی پرائیویٹائز ہوتی تھی تو پریمیم ملتا تھا. مثلاً نیشنل ریفائنری جو ہے وہ ہم نے اٹ واز اراؤنڈ 2004 جب نیشنل ریفائنری یا 2005 ہوگا, ہم نے نیشنل ریفائنری 376 روپے پہ بیچی تھی. نیشنل ریفائنری بعد میں 2 سال پہلے ٹیمپریریلی اوپر گئی 900 پہ, لیکن پھر 125 150 پہ بھی پھرتی رہی. تو یہ جو فلکچویشن ہے یہ انویسٹر کے لیے
نہایت نامناسب اور اس کے لاس کا باعث بنتی ہے. تو فروزن شیئرز جو ہیں وہ پھر آخر میں فروزن شیئرز ابھی بھی پی ایس او کے اور سوئی ناردرن گیس کے فروزن شیئرز ہیں. اب ایک طرف تو گورنمنٹ جو ہے فرام 1990 to 2001 they have not done anything on PSO on Sui Northern Gas. Yes. جبکہ شیئرز فروزن. دوسری طرف ان کی فلکچویشن آپ سوئی ناردرن گیس کہاں جا کے واپس آئی. جو لوگ اس زمانے میں ریڈیمپشن لے گئے they are benefited at the cost of all those investors who remained in these institutions. ان کا صرف یہ قصور ہے they are more loyal. ہم طارق اقبال صاحب کے بڑے مشکور ہیں کہ انہوں نے ہمارے لیے وقت نکالا اور انفیکٹ انہوں نے ہمارے ساتھ ایز آئی ارلیئر سیڈ کہ ایگری کیا ہوا ہے کہ وہ اس ایشو پر فردر ڈسکشن کریں گے بیکاز اس سے جڑے 3-4 اور اہم مسائل ہیں جن کی وجہ سے پوری کیپٹل مارکیٹ کو کائنڈ آف مسائل کا بھوچال کا سامنا ہے. ناظرین، آج کے پروگرام میں ہمارے ساتھ شریک گفتگو رہے IFMP کے CEO، ایک کیریئر کنسلٹنٹ، اور ہم نے کیپٹل مارکیٹ میں یہ جو لرننگ ہے کیپٹل مارکیٹ میں بیسک ریکوائرمنٹ ہے کہ جو سودا آپ کا لکھ رہا ہے، جو آپ کو کہہ رہا ہے کہ آپ فلاں شیئر لے لیں اور فلاں بیچ دیں، اس کی تعلیمی استعداد قابلیت کیا ہے. اب آئی تھنک ان چیزوں کے اختتام کا وقت آنا چاہیے کہ آپ کو لوگ سیمینار میں بڑی بڑی باتیں کرتے ہوئے ملیں کہ انشورنس خرید لو، فلاں سیکٹر میں تیزی ہے، فلاں اسٹاک خرید لو، اور اگر آپ کسی سے پوچھیں تو اس کو ریزنز کا پتہ نہیں ہوتا، اس کی تعلیمی قابلیت نہیں ہوتی. ویسے تو کیپٹل مارکیٹ میں کا ایکو سسٹم آج کل بہت اچھے طریقے سے محنت کے ساتھ ڈیمیج کرنے کے لیے بہت ہی کنسرٹڈ ایفرٹ ہو رہی ہیں. بروکریج ہاؤسز کے لیے کہا جا رہا ہے کہ ان کا CEO جو ہے وہ نان گریجویٹ ہو تو اس میں کوئی مسئلہ نہیں ہے، اور کہا جا رہا ہے کہ اس سے جو ریگولیشنس ہیں اس میں کلیئرٹی لائی جا رہی ہے. دوسری جانب ہم نے ETF میں دیکھا کہ چاہے اس موضوع پہ کوئی بات کرے یا نہ کرے، TRG کو جو ہے وہ ہم وی آل نو کہ بہت سارے ETFs کا پارٹ ہے. ہم دیکھتے ہیں کہ MSCI کے کرائٹیریا میں TRG جیسے بہت سارے اسٹاکس جن کا نمبر صرف MTS سے لگتا ہے اور ان کا کہیں دور تک نام و نشان نہیں ہوتا. ہمارے کرائٹیریاز جو ہیں وہ ہائیلی سبجیکٹیو ہیں، مگر اس پہ بات چیت کرنے کو کوئی پڑھا لکھا تیار نہیں ہے بیکاز پاکستان میں طاقت کی زبان چلتی ہے. اس سوال کا جواب کوئی نہیں دینے کو تیار ہے کہ آپ کے جو انڈیکس کے جو کانسٹیچوئنٹس ہیں ان کے سلیکشن کرائٹیریاز ہیں اس میں جو ہے وہ ATVR کی بیسس پہ آپ کانسٹیچوئنٹ کو کیوں نہیں سلیکٹ کرتے. آپ کو MSCI اچھا لگتا ہے، MSCI کے کرائٹیریا میں جو مین چیز ہے دیٹ از ATVR، ایوریج ٹریڈڈ ویلیو ریشو، آپ کو وہ اچھا نہیں لگتا بیکاز اس کے اندر جو پمپ اینڈ ڈمپ سے جو آپ ٹریڈنگ کرتے ہیں اور جو والیوم کو بہت ایک دن میں 200 ارب دکھا دیتے ہیں وہ ATVR سائڈ میں کر دیتا ہے. ATVR اوپر کے ہائر سائڈ کے 5 نمبرز کو چھوڑ دے گا، لوور سائڈ کے 5 نمبرز کو چھوڑ دے گا، اور پھر جو بیچ کا ڈیٹا ہوگا اس کی بیسس پہ ایوریج نکالے گا. آپ کو پسند نہیں آئے گا بیکاز MFS اور MTS کے علاوہ تو خیر سے آپ کو کچھ راس ہی نہیں آتا ہے، نہ نوکریوں میں اور نہ ہی کیپٹل مارکیٹ کے انٹرسٹ میں اور نہ ہی کیپٹل مارکیٹ میں انویسٹر کے انٹرسٹ میں. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.